ان کے لب رنگی کی نچھاور تھی کہ جس نے آپ نے پوچھا کہ آپ نے علماء اکرام سے یہ سنا ہے کہ جو محبت میں مرا وہ شہید ہے، یہاں محبت سے کیا مراد ہے اور شہیدی کا جو ثواب پائے گا وہ کون سی محبت والا پائے گا؟ تو یہاں جو آپ نے سنا کہ جو محبت میں فوت ہوا وہ شہید ہے، یہ بہار شریعت میں لکھا ہے امام غزالی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے کہ انہوں نے شہادت کا ثواب اور کون کون پائے گا اس کے اندر مزید جو ہے اضافہ کرتے ہوئے یہ بھی ایک درجہ لکھا ہے کہ جو محبت میں مرا وہ شہید ہے۔ تو یہاں محبت میں مرے سے مراد اس کے آگے ایک بات اور بھی ہے کہ جو محبت میں مرا مگر چھپایا ہو اور پاک دامنی کے ساتھ، اور یہاں جو آپ نے کہا کہ کون سی محبت مراد ہے تو یہاں وہی محبت مراد ہے جو آپ یعنی سمجھ گئے کہ کون سی والی محبت مراد ہے۔ تو یہاں چھپایا سے مراد یہ ہے کہ اس کا تذکرہ ذکر نہ کیا ہو اور اسی حالت میں فوت ہو گیا ہو تو وہ شہادت کا درجہ پائے گا۔ اب اس میں کچھ تفسیر یہ ہے کہ جیسے محبت ایک نظر میں ہوئی ہو، اور دوسرا یہ کہ چھپانے سے مراد پاک دامنی بھی ہو، اور چھپانے سے مراد یہ کہ اس کا تذکرہ یعنی ذکر عام اس طرح جس طرح آج مشہور نہ کیا گیا ہو، اور محبت ہونے کی بھی چند قسمیں ہیں، یعنی ایک نظر میں یعنی پہلی نظر اتفاقاً جو نظر شریعت میں معاف ہے اس کے ذریعے محبت ہوئی ہو، یا پھر کسی کے اوصاف کو سن کر محبت ہوئی ہو کہ فلاں شخص یا فلاں مرد یا فلاں عورت کسی کے بھی بارے میں کہ اس کے اخلاق کو سن کر کے اس کے اخلاق اچھے ہیں، یا پھر یہ سن کر کے وہ تہجد گزار ہے، یا پھر لڑکی اور لیڈیز کے بارے میں سن کر کے فلاں قبیلے کی خاندان کی لڑکی وہ بہت زیادہ پردے والی ہے یا نمازی پرہیزگار ہے، یہ بات سن کے محبت دل میں گھر کر جائے اور اس کا ذکر کسی سے نہ کیا ہو، اور یا وہ دن نہ آیا ہو کہ یہ اپنے یعنی گھر والوں کو بھیج کر آگے شادی کا معاملات کو کرتا یا ان سے تذکرہ کرتا، وہ وقت آنے سے پہلے یہ اس محبت میں فوت ہو گیا، تو اس طریقے کی محبت۔ لیکن آج کل جیسے عموماً مراد ہے کہ وہ تو یعنی پہلی نظر میں نہیں ہوتی، اچھے اوصاف کو سن کر نہیں ہوتی، دوسرا یہ کہ جیسا ماحول ہے وہ آپ کو معلوم ہی ہے، یعنی فلم ہال وغیرہ میں جانا ملنا ریسٹورنٹ وغیرہ کے اندر، تو یہاں وہ محبت میں اب اس طرح بھی محبت میں مر جاتا ہے کوئی شخص، یعنی اگر شادی نہ ہو پائی اتفاقاً فوت ہو گیا تو یہاں وہ شہادت کا درجہ نہیں، اولاً تو یہاں چھپایا ہی نہیں گیا، اور پھر دوسری بات کہ محبت یعنی اس بنیاد پہ نہیں ہے شرائط کی کہ پاک دامنے کے ساتھ ہو، کیونکہ ملنا ملانا اب چاہے فلم ہال میں ہو یا ریسٹورنٹ وغیرہ کے اندر ہو اس صورت کے اندر، تو یہ پھر وہی ہے کہ اس کے اندر نہ پاک دامنی ہے پھر نہ یہ چھپانے کی صورت ہے، تو محبت وہ کہ جو پاک دامنی کے ساتھ ہو اور اس کو چھپایا گیا ہو، اس محبت میں فوت ہو تو وہ شہید ہے۔ پتھر میں حسن لالے پورنوار